ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين. يا الله پاک رزق حلال والا کاروبار نصیب فرما، سب کے کاروبار مال جان عطا میں خیر و برکت عطا فرما. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. صلى الله تعالى على محمد صابه وال بيته وذرياته اجمعين. سبحان اللہ کر بھائی سپر مال سپر مال روزی والے روزی چنگے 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 بھائی 129 بور 129 بور 2500 مال ویکھ مال ویکھ بھائی
صدر صاحب دو بھی ایک راشن
دو بھی ایک راشن دو بھی ایک راشن تین بور گئی 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 1700 روپے 1800 روپے بغیر مٹی دی اور کے پلاٹ پکیے چھلاں دے آلو آ گئے پکیے چھلاں دے نہیں یار بس کی کر بس کی کر بس کی کر عمران اللہ چل گرٹیا توڑے توڑ دیا پیڑ پور سبحان اللہ کر بھائی اور مالا گرٹی ہو گئی توڑے توڑ دی گرٹی ہو گئی بھائی کلے کلے پور دے گرٹے بھائی پیڑ پور گرٹی والے ₹2300 چاچا چھوڑ دو پاکستان